नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूँ आमतुर रहमान एडवांस इस्लामिक ग्रूमिंग कराची पाकिस्तान से। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद है कि सारी बहनें खैर व आफियत के साथ होंगी। बहनों को आपको आजकल पता ही है कि एडमिशन का सिलसिला जारी है और अब चूँकि ज़िलहज का महीना शुरू होने वाला है, इंशाअल्लाह अज़ीज़ अगले जुमे को जो है ज़िलहज की पहली तारीख हो जाएगी। तो एडमिशन के लिए अभी भी आपके पास एक हफ़्ता और एक महीना बाकी है, जो कि लास्ट मंथ है एडमिशन के सिलसिले में। अगर हमारी किसी बहन का अभी भी मूड है कि वो तजवीद सही करना चाहें, तफसीर पढ़ना चाहें, या हदीस और फ़िक़्ह या अरबी लैंग्वेज पढ़ना चाहें, या अपने घर में किसी को पढ़वाना चाहें, अपनी सास को या अपनी ग्रैंड मदर को या अपनी जो है अपनी मदर को या अपने बच्चों में से किसी को अपनी बच्चियों को पढ़वाना चाहें, या अपने 10 साल की उम्र तक के बच्चों को अगर पढ़वाना चाहें, तो वो हमारे मदरसे एडवांस इस्लामिक ग्रूमिंग कराची पाकिस्तान में एडमिशन ले सकते हैं। हमारी ऑनलाइन क्लासेस हो रही हैं, तमाम सिलसिलों की क्लासेस हो रही हैं, यानी कि तजवीद की क्लास भी चल रही है, तफसीर की भी चल रही है, माशाल्लाह तफसीर की 2 क्लासें चल रही हैं। इसके अलावा हदीस और फ़िक़्ह की भी चल रही हैं और अरबी लैंग्वेज की भी चल रही हैं। इसके अलावा मैं अनक़रीब इंशाअल्लाह अज़ीज़ कुछ दिनों के बाद इंशाअल्लाह ईद उल अज़हा के बाद जो है वो मैं आपको ऑनलाइन जो है यूट्यूब के थ्रू जो है इस चैनल के ज़रिए मैं आपको अरबी लैंग्वेज भी पढ़ाना शुरू करूँगी, आसान फहम ज़बान में, ताकि आप लोगों को वहाँ पे जाने में कोई किसी किस्म की कोई परेशानी और दिक्कत ना हो। इसके अलावा मैं तजवीद का कोर्स भी ऑनलाइन शुरू करवाऊंगी, वो इस तरीके से कि मैं यूट्यूब पे ये सारी चीज़ें जो है इनकी जैसे इन चीज़ों के बारे में वीडियोस बनती हैं, इसी तरह हमारे जो तजवीद से जो कोर्सेज़ हो रहे हैं उसकी भी जो है वीडियोस हम अपलोड करेंगे। और अगर कोई हमारे पास एडमिशन लेना चाहता है तो बहुत अच्छी बात है कि वो डायरेक्टली इंटरेक्शन करके हमसे पढ़ सकती हैं और सीख सकती हैं। और अगर उनके पास टाइम नहीं है या उनकी मसरूफियत ज़्यादा है या आउट ऑफ कंट्री में है और उनके लिए पॉसिबल नहीं है बहुत ज़्यादा टाइम निकालने का, वो अपनी टाइम के हिसाब से, तो उनकी आसानी के लिए मैंने ये डिसाइड किया है कि हम जो है अपने तजवीज़ के जो कोर्सेज़ हैं वो हम लोगों के लिए जो है और ज़्यादा आसानियाँ पैदा करें और ज़्यादा उनको घर बैठे फैसिलिटेट करें कि अगर वो एडमिशन लेकर के नहीं पढ़ सकती हैं तो कम अज़ कम वो यूट्यूब पे जा करके सर्च करके वो डे बाय डे का लेक्चर जो है वो यूट्यूब के ज़रिए वीडियो के ज़रिए जो है हासिल कर सकती हैं और इस तरीके से अपनी तजवीद को जो है सही कर सकती हैं। इसके अलावा जो है वो हम अरबी लैंग्वेज भी पढ़ाना शुरू करेंगे और उसके सिलसिले में भी वो डे बाय डे, जैसे एयरपोर्ट पे जाना है, बाज़ारों में जाना है, वॉशरूम जाना है, मस्जिद में जाना है, या इसके अलावा आपको आउटिंग के लिए कहीं भी मिडिल ईस्ट में जाना है, वहाँ पे मॉल्स में जाना है, कोई आपको परचेजिंग करनी है, कुछ भी करना है, तो आपके लिए जो है वो बहुत ज़्यादा आसानी हो और आप वहाँ के तमाम जो बोर्ड्स लगे हुए होते हैं, बिल बोर्ड होते हैं, रास्ते हैं, ये तमाम चीज़ों को आपको अवेयरनेस हो, आपको पता हो कि ये क्या कह रहे हैं, कि यहाँ पे क्या लिखा हुआ है। वरना आप लोग जाते हैं बाहर तो जा करके सिर्फ देख रहे होते हैं, आपको समझ में नहीं आ रहा होता है, आप एरो के ज़रिए समझने की कोशिश तो करते हैं, लेकिन चूँकि आपकी लैंग्वेज नहीं होती है अरबी तो आपको समझ में नहीं आता। लेकिन जब आपने जो है वो अरबी को सीख लेंगे तो आपको ये चीज़ समझ में आना शुरू होगी, तो आपको बहुत अच्छा लगेगा और बहुत आपको अच्छा फील होगा। इसके अलावा चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक और शेयर कर लीजिए, लाइकिंग और शेयरिंग जैसे आप और चीज़ों की करते हैं इसी तरह इन वीडियोस की भी करिए कि ये अल्लाह का पैगाम है, अल्लाह का मैसेज है और दुनिया में जहाँ कहीं भी हमारे वो लोग हम फैमिलीज़ जो परेशान हैं तो उनकी परेशानी भी दूर हो जाए और आप उनकी परेशानी का दूर करने का ज़रिया बनेंगे। तो आज का जो हमारा लेक्चर है वो इस बारे में है कि बहुत सारे लोगों ने बहुत सारे दिनों से ये डिमांड की हुई थी कि हमें वीज़े के सिलसिले में कोई दुआ बताई जाए, वीज़े का मिलने के सिलसिले में कोई वजीफ़ा बताया जाए। तो आज मैं आपके लिए जहाँ कहीं का भी आपको वीज़ा हासिल करना हो, चाहे अमेरिका का हो, कनाडा का हो, चाहे ऑस्ट्रेलिया का हो, चाहे कहीं का भी हो, किसी भी कंट्री का हो, और वो लोग और वो फैमिलीज़ जो बाहर जाना चाहते हैं या वो बैचलर्स जो बाहर जा रहे हैं जिन्होंने प्रोसेस करवाया हुआ है और वो लोग जो है उनके घर वाले उस सिलसिले में परेशान हैं और वो उनके प्रोसेस जो है वो अंडर
پروسیس ہیں لیکن ابھی تک ان کو ویزے کا کوئی جو ہے ان کا پرابلم سولو نہیں ہوا، تو اگر وہ اس کے لیے اگر یہ آج جو میں وظیفہ لے کے آئی ہوں یہ اسپیشلی ان لوگوں کے لیے ہے جو باہر کے لیے ویزا اپلائی کر رہے ہیں لیکن ان کا ابھی تک ویزا مل نہیں سکا ہے، تو اگر وہ یہ عمل کریں گے، اس عمل کی شرط جو ہے وہ یہ ہے کہ آپ نے 5 وقت کی نماز پابندی کے ساتھ پڑھنی ہے۔ آپ دیکھیے گا کہ آپ کا 15 سے لے کے 18 دن کے اندر اندر آپ کا ویزا مل جائے گا اور آپ کا کام ہو جائے گا۔ سب سے پہلی بات تو آپ نے اس کے اندر اس وظیفے کے لیے 2 ریسٹرکشن ہیں۔ آپ نے سب سے پہلے یہ کہ بہت آسان چیز ہے، ہر کوئی اس کو کر سکتا ہے۔ اگر کسی کی والدہ کرنا چاہیں، بہن کرنا چاہیں، کوئی اور کرنا چاہے، جو بھی کرنا چاہے، یا کوئی فیملی اگر باہر جا رہی ہے اور انہوں نے امیگریشن کے لیے اپلائی کیا ہوا ہے اور ان کا کام نہیں ہو رہا ہے تو وہ بھی یہ کر سکتے ہیں۔ جو بھی جس قسم کے ویزے کے لیے بھی اپلائی کرنا چاہے ان کو وہ ویزا مل جائے گا۔ اس کے لیے شرط یہ ہے کہ آپ نے 5 وقت کی نماز پڑھنی ہے۔ ایک بات دوسری یہ کہ جب تک یہ آپ عمل کریں گے آپ نے جھوٹ کو نہیں بولنا، جھوٹ سے ایوائڈ کرنا ہے، کیونکہ اس کے پڑھنے سے فرشتے ہر وقت آپ کے ساتھ رہیں گے، اور جب بندہ جھوٹ بولتا ہے تو فرشتے اس کی بدبو سے اس سے لاکھوں میل جو ہے کوسوں میل دور ہو جاتے ہیں۔ تو آپ نے جب تک آپ یہ وظیفہ کر رہے ہیں تو کم از کم اپنے مقصد کے لیے، جیسے ہم سب کی یہ نیچر ہوتی ہے کہ ہم اپنے مقصد کے لیے تو گدھے کو بھی باپ بنا لیتے ہیں، تو اسی طریقے سے اپنے مقصد کے لیے اگر آپ اللہ کے لیے نہیں چھوڑ رہے تو کم از کم جب تک آپ کا کام نہیں ہو رہا، جب تک آپ کا مقصد پورا نہیں ہو رہا، اس وقت تک کے لیے جھوٹ بولنا چھوڑ دیجیے گا۔ جیسے کہ ہم بہت ساری باتوں پہ جھوٹ بول رہے ہوتے ہیں لیکن ہمیں اندازہ ہی نہیں ہو رہا ہوتا ہے کہ ہم نے یہ بات جھوٹ بول دی ہے، تو جھوٹ بولنے کو چھوڑ دیجیے گا جب تک آپ یہ عمل کر رہے ہیں۔ اس کے لیے ہے کہ آپ نے ہر نماز کے بعد آپ نے بہت زیادہ تعداد نہیں ہے لیکن بہت کم تعداد ہے، لیکن سورہ انفال کی یہ آیت ہے، میں آپ کو اس کی تجوید بتا دیتی ہوں، اس کے پڑھنے کا طریقہ بتا دیتی ہوں کہ ہر نماز کے بعد سورہ انفال کی یہ آیت ہے، یہ دیکھ لیجئے، سورہ انفال کی یہ آیت ہے، یہ دیکھ لیجئے، یہ اس کی بتا رہی ہوں کہ آپ نے یہ کیا کرنا ہے۔ استستغیثون ربکم فاستجاب لکم انی ممدکم بألف من الملائکۃ مردفین۔ استستغیثون ربکم فاستجاب لکم انی ممدکم بألف من الملائکۃ مردفین۔ یہ سورہ انفال کی آیت ہے۔ استستغیثون، اور جب طلب کیا، استغاثہ یستغیثو کا مطلب ہوتا ہے طلب کرنا، مدد طلب کرنا۔ استستغیثون، اور جب مدد طلب کی، کس نے؟ صحابہ کرام نے مدد طلب کی، تو اللہ نے 1000 فرشتوں کے ذریعے جنگ بدر کے اندر ان کی مدد کی۔ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اور صحابہ کرام بالکل نہتے تھے، ان کے پاس کوئی ساز و سامان نہیں تھا اور وہ بہت پریشان تھے اور جنگ بدر کا موقع تھا اور معرکہ تھا، تو اس وقت انہوں نے کیا کرنا تھا؟ اس وقت انہوں نے اللہ سے دعا مانگی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ساری رات سجدے کے اندر گرے رہے اور آپ دعا کرتے رہے۔ اللہ پاک نے آپ کی دعا کی برکت سے 1000 فرشتوں کے ذریعے جو ہے آپ کی مدد کی، اور ان فرشتوں نے آ کر کے اس جنگ کو لڑا اور اس جنگ میں پھر کامیابی ہوئی۔ اور آج بھی وہ مقام ہے کہ آپ جو ہے یہاں پر جا کر کے جو ہے جنگ بدر کی زیارت کرتے ہیں اور جنگ بدر میں دیکھتے ہیں۔ اب یہ دعا کیا ہے؟ استستغیثون ربکم فاستجاب لکم انی ممدکم بألف من الملائکۃ مردفین۔ استستغیثون ربکم فاستجاب لکم انی ممدکم بألف من الملائکۃ مردفین۔ استستغیثون ربکم فاستجاب لکم انی ممدکم بألف من الملائکۃ مردفین۔ یہ سورہ انفال کی آیت ہے، اس کو آپ نے ہر نماز کے بعد 33 مرتبہ پڑھنا ہے، جھوٹ نہیں بولنا ہے اور 5 وقت کی نماز پڑھنی ہے۔ استستغیثون، اور جب انہوں نے پکارا، مدد طلب کی اپنے رب سے، ربکم اپنے رب سے، فاستجاب تو بس قبول کیا، لکم ہم نے تمہارے لیے، انی اور بے شک، ممدکم تمہاری مدد کی، بألف کہ 1000، الف کہتے ہیں 1000، من الملائکتی فرشتوں کے ذریعے، مردفین جو پے در پہ آ رہے تھے، یعنی 1000 فرشتوں کے ذریعے آپ صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ اکرام کی مدد کی گئی، اور جنگ بدر میں فرشتوں نے جو ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ، صحابہ اکرام کے ساتھ مل کر کے اس جنگ کو جو ہے فتح یاب کیا۔ تو اگر آپ ویزے کے سلسلے میں پریشان ہیں، اگر آپ ہر نماز کے بعد
33 ٹائم اس دعا کو پڑھتے ہیں تو انشاءاللہ 15 سے لے کے 18 دن کے اندر اندر آپ کو ویزا مل جائے گا. اور جہاں کہیں کے بھی ویزے کے لیے آپ اپلائی کرنا چاہتے ہیں امیگریشن کے لیے، امریکہ کے، لندن کے، کینیڈا کے، جہاں کا ڈیفیکلٹ ویزا ہے جو بھی ہے آپ اس کو حاصل کر سکتے ہیں. یہ بہت زیادہ ڈیمانڈ آ رہی تھی، بہت زیادہ کمنٹس آ رہے تھے کہ ویزے کے اوپر ویڈیو بنائیں، ویزا کا وظیفہ بتائیں، تو میں نے آج آپ لوگوں کے لیے ویزے کا وظیفہ بتا دیا ہے. آپ دیکھ لیجئے گا انشاءاللہ اس وظیفے کے کرنے سے بہت سارے لڑکے، بہت سارے لوگ، بہت ساری فیملیز جو ہے زیادہ تر آسٹریلیا، امریکہ اور کینیڈا، چونکہ وہاں کے ویزے بہت مشکل سے ملتے ہیں تو وہ لوگ 15 سے 18 دن کے اندر اندر چلے گئے. اس وظیفے کی ایک خاص بات یہ ہے کہ اس سے نہ صرف آپ کو ویزا ملے گا بلکہ یہ ہوگا کہ اگر کوئی ایسے لوگ ہیں، ایسی فیملیز ہیں جن کے پاس پیسے نہیں ہیں اور ان کے پاس پیسوں کا انتظام بھی نہیں ہے، بظاہر کوئی صورت نہیں ہے، تو اللہ پاک اس کی مدد سے غیب سے ان کے لیے پیسوں کا انتظام کر دیں گے اور ان کے جانے کا انتظام ایسی جگہ سے ہوگا جہاں ان کو سوچ اور گمان بھی نہیں ہوگا. اللہ تعالیٰ فرماتے وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَل لَّهُ مَخْرَجًا وَمِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ وَمَن يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُهُ إِنَّ اللَّهَ بَالِغُ أَمْرِهِ قَدْ جَعَلَ اللَّهُ لِكُلِّ شَيْءٍ قَدْرًا. سورہ طلاق کی آیت ہے کہ جو میرے اوپر بھروسہ کرتا ہے، جو میرے اوپر یقین کرتا ہے تو میں اس کو ایسی جگہ سے، ایسے گمان سے رزق دیتا ہوں، ایسے گمان سے اس کا کام کراتا ہوں جہاں اس کا ذہن بھی نہیں ہوتا ہے. اور آپ کے لیے غیب سے آپ کے کوئی ماموں ہوں گے، کوئی چچا ہوں گے، کوئی تایا، کوئی دوست، آپ کے ابا کا کوئی دوست، کوئی امی کے کوئی دوست، کہیں کوئی دور پار کا رشتہ دار، اور وہ آپ کے پاس آئے گا، پیسے لے کے آئے گا اور یہ کہے گا کہ یہ لیجئے، آپ میرے سے پیسے لے لیجئے، آپ کو اگر ضرورت ہے، اور آپ کا کام ہو جائے گا اور پھر آپ وہاں جا کے ان کی ادائیگی کرتے رہیے گا. تو یہ جو عمل ہے یہ بہت زیادہ مجرب ترین عمل ہے، بہت آسان ترین عمل ہے، اور آپ یہ کر کے دیکھیے. آزمائی شرط ہے. یہ جنگ بدر میں اللہ تعالیٰ نے صحابہ کرام کی اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی فرشتوں کے ذریعے سے مدد کی تھی، جبکہ صحابہ کرام بالکل تنہا تھے، نہتے تھے، ان کے پاس کوئی ساز و سامان نہیں تھا، کوئی گھوڑے نہیں تھے، کوئی خچر اور اونٹ نہیں تھے، کوئی اسلحہ نہیں تھا، ان کی تعداد بھی کم تھی. تو اللہ تعالیٰ نے ان کی مدد کے لیے 1000 فرشتے بھیجے تھے جس کے ذریعے جنگ بدر کا معرکہ ہوا تھا. تو آپ لوگ یہ کر کے دیکھیں، انشاءاللہ آپ کے تمام جو خواہشات ہیں وہ ساری پوری ہوگی. اور پھر ہمیں بھی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.